أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد آتينا داود وسليمان علما وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين اور ہم نے داؤد اور سلیمان کو علم دے رکھا تھا دونوں نے اللہ کی تعریف بیان کی کہ اس اللہ کی حمد و ثنا جس نے ہمیں بہت سے ایمان والوں پر فضیلت عطا کی سورہ نمل کی 15 نمبر کی آیت ہے جس میں اللہ نے اپنے دو نبیوں کا ذکر کیا داؤد علیہ السلام اور سلیمان علیہ السلام کا سلیمان علیہ السلام بعد میں ہیں داؤد علیہ السلام پہلے ہیں دونوں کا اللہ نے ذکر کیا کہ ہم نے دونوں کو علم دے رکھا ہے انبیاء کے واقعات اس بات کی دلیل ہیں کہ یہ قرآن اللہ کی طرف سے نازل ہوا ہے اسی طرح سے اللہ نے علم نبوت کا جہاں قرآن میں ذکر کیا وہیں ان نبیوں کی سنت و حرفت کا بھی ذکر کیا جیسے داؤد علیہ السلام کا ذکر جہاں ہوا ہے وَأَلَنَّا لَهُ الْحَدِيدِ لوہے کو ان کے لیے نرم کر دیا تھا آج ورکشاپ میں ایک لوہار یا جو ویلڈنگ والا لوہے کو مشین میں پگھلاتا ہے گرم کرتا ہے موڑتا ہے ویلڈنگ کرتا ہے داؤد علیہ السلام کے پاس یہ صنعت پہلے سے تھی سلیمان علیہ السلام کو اللہ نے علم دیا تو ان نبیوں کی صنعتوں کا بھی ذکر کیا ہے معلوم یہ ہوا کہ انسان کی معیشت کے لیے جس صنعت کی جہاں جب ضرورت ہوتی ہے انسان اسے اپناتا ہے اللہ تعالیٰ اسے توفیق دیتا ہے تو اس آیت سے جو مسائل ثابت ہوتے ہیں پہلا مسئلہ کہ اللہ نے اپنے نبی داؤد اور سلیمان پر احسان کیا احسان کیا تھا ان کو علم عطا کیا علم اللہ کا ایک احسان ہے ایک نعمت ہے جو بندے کو عطا کیا جاتا ہے دوسرا مسئلہ جب علم حاصل ہو جائے علم مل جائے تو علم کے بعد بڑائی کا اظہار کرنا تکبر کا اظہار کرنا بڑکپن ظاہر کرنا یا دوسروں کو اپنے آگے حقیر سمجھنا یہ اللہ کے ہاں ناپسندیدہ ہے یہ شیطان کی صفت ہے جب وہ کہتا تھا کہ میں تو زیادہ علم والا ہوں یا میں آگ سے پیدا کیا گیا نبیوں کی صفت یہ ہے کہ علم کے بعد اللہ کی حمد و ثنا بیان کریں اللہ کا شکریہ ادا کریں شیطان سب کو الگ الگ راستے سے گمراہ کرتا ہے جس کے پاس علم ہے اس کے اندر کبر لے کے آئے گا تکبر اور گھمنڈ لائے گا جس کے پاس جہالت ہے علم نہیں ہے اس کے پاس شبہ لے کے آئے گا تو اس لیے علم کے بعد جتنا زیادہ اللہ کا شکریہ ادا کیا جائے اللہ تعالیٰ خوش ہوگا شیطان وہاں پر ناکام ہوگا یہاں پر دوسرا جو مسئلہ ہے یہ سبق کے طور پہ ہمیں بتایا گیا سکھایا گیا تیسرا مسئلہ ان آیتوں سے ثابت ہوتا ہے کہ اللہ رب العالمین کی رسالت کسے ملتی ہے اللہ جس سے محبت کرتا ہے پسند کرتا ہے رسالت یا نبوت کوئی کسبی چیز نہیں ہے کہ آدمی قابل ہے تو رسول بنا دیا گیا نہیں اللہ اعلم حیث یجعل رسالتہ اللہ زیادہ جانتا ہے کہ کس کو رسول بنانا ہے کس کو نبی بنانا ہے کس کو نہیں بنانا ہے تو رسالت و نبوت یہ وہبی چیز ہے اور اس کا راز اللہ جانتا ہے کہ کس کو رسول بنانا چوتھا مسئلہ ان آیتوں میں علم کی فضیلت بیان کی گئی کہ اللہ نے داؤد اور سلیمان کی جہاں بڑائی اور خوبی بیان کی تو ان کے علم کا ذکر کیا یعنی علم فضیلت کی چیز ہے اسی لیے اللہ نے کہا قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون کہہ دیجئے کہ وہ لوگ جو جانتے ہیں اور وہ لوگ جو نہیں جانتے کیا برابر ہو سکتے ہیں یعنی عالم اور جاہل برابر نہیں ہو سکتے جب علم کی بات ہو تو اس سے مراد علم شریعت ہے دین کا علم ہے اور رہا سوال انسان کی دنیاوی ضرورتوں کے علوم کا تو یہ علوم انسان کی ضرورت کے ہیں ان سے کوئی آخرت میں بڑائی نہیں ملنے والی ہے ان سے کوئی فضیلت نہیں ملنے والی ہے کوئی آدمی میکانک ہے تو اس کو آخرت میں ثواب نہیں ملنے والا کہ علم میکانک سیکھ لیا یا اور بڑھئی کا کام یا لوہے کا کام سیکھ لیا یہ دنیا کی ضرورت کی چیز ہے جہاں جب جیسے ضرورت پڑتی ہے آدمی رزق کے لیے سیکھتا ہے لیکن شرعی علم رسالت کا علم یہی فضیلت کا علم ہے جس کا اللہ تعالیٰ نے ان آیتوں میں ذکر کیا ہے اور
علم شرعی اللہ کی ایک جہاں نعمت ہے وہیں نبیوں کی ایک میراث ہے. تو ان آیتوں سے جو پانچواں مسئلہ ثابت ہوتا ہے کہ علم حاصل ہونے کے بعد اللہ کی ان نعمتوں پر اللہ کا شکریہ ادا کیا جائے. شکریہ کی کئی صورتیں ہیں. پہلی صورت کہ آدمی زبان سے شکریہ ادا کرے, شکریہ, جزاک اللہ خیر, الحمدللہ, یہ شکریہ ہے. دوسری صورت شکریہ کی یہ ہوتی ہے کہ اعضاء اور جوارے سے شکریہ ادا کیا جائے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے نبی اور رسول بنایا, سارے اولاد آدم کا سردار بنایا اور ساری انسانیت پر فضیلت دی, سارے گناہوں کو معاف کر دیا, لیکن رات کو جب آپ قیام کرتے تو آپ کے پیروں میں سوجن آ جاتی. جب ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ نے کہا کہ آپ کو اتنی محنت کی کیا ضرورت ہے, اللہ نے تو آپ کو بخش دیا ہے, تو آپ نے کیا کہا, افلا اکون عبدا شکورا, عائشہ, کیا میں اللہ کا شکر گزار بندہ نہ بنوں, یعنی میں اللہ کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں. افلا احب ان اکون عبدا شکورا, یعنی اعضاء اور جوارح سے شکریہ ادا کرنا, یہ دوسری شکل ہے شکریہ کی. زبان سے شکریہ ادا کرنا, یہ پہلی شکل ہے. اعملوا آل داؤد شکرا, اللہ نے شکریہ کا وہی ذکر کیا. تیسری صورت شکریہ کی یہ ہوتی ہے کہ آدمی دل سے اللہ کی نعمت کا اعتراف کرے, دل گواہی دے, وَمَا بِكُم مِّن نِعْمَةٍ فَمِنَ اللَّهِ ثُمَّ إِذَا مَسَّكُمُ الضُّرُّ فَإِلَيْهِ تَجْأَرُونَ, یہ نعمت جو تمہیں پہنچتی ہے اللہ کی طرف سے پہنچتی ہے, تو دل اطمینان محسوس کرے, یہ دل سے شکریہ ادا ہے. زبان سے شکریہ, اعضاء و جوارح سے شکریہ ادا کیا جائے. تو یہ شکریہ کی تین صورتیں ہیں اور تین مقامات ہیں. چھٹا جو مسئلہ ثابت ہوتا ہے ان آیتوں میں کہ آدمی اللہ کی ہر نعمت پر شکریہ ادا کرے. علم پر شکریہ ادا کیا, سو کر اٹھا تو بھی سکھایا گیا کہ الحمدللہ الذی احیانا بعد ما اماتنا والیہ النشور, کھانا کھا لیا, یعنی کھانے کے بعد شکریہ ادا کرنا, ہر نعمت پر شکریہ ادا کرنا, یہ تعلیم دی گئی, تربیت دی گئی. چھٹا جو مسئلہ ہے کہ علم میں جو جتنا بڑا ہوتا ہے اتنا متواضع ہوتا ہے. علم کے بعد اگر تکبر یا غرور آ گیا تب تو شیطانیت آ گئی. علم تواضع سکھاتا ہے. اسی لیے کوئی ڈگری والا کوئی پڑھ لے, پروفیسر ہو جائے, ڈاکٹر ہو جائے, انجینئر ہو, گھمنڈ غرور کرے, اس کا علم فائدہ نہیں دیتا ہے. تکبر سے علم کا فائدہ اللہ تعالیٰ اٹھا لیتا ہے. تو علم تواضع سکھاتا ہے اور تواضع سے علم کا فائدہ زیادہ ہوتا ہے. ساتواں جو مسئلہ ان آیتوں سے ثابت ہوتا ہے وہ یہ کہ انسان جب اپنے سے افضل کسی کو دیکھے تو اللہ کی اس نعمت پر شکریہ ادا کرے. طلب کر سکتا ہے کہ اللہ تو نے جس طرح اس کو دیا مجھے بھی عطا فرما. اپنے سے کمتر کسی کو دیکھے تو اللہ کا شکریہ ادا کرے, یہ علم کا تقاضا ہوتا ہے. آٹھواں مسئلہ ان آیتوں سے جو ثابت ہوتا ہے کہ اللہ جب کسی کو کوئی نعمت دے دے تو نعمت کو قدر کے طور پہ, شکر کے طور پہ بیان کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے. وَأَمَّا بِنِعْمَتِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ, اپنے رب کی نعمت کو بیان کیجئے. اچھا لباس پہننا, اچھی سواری استعمال کرنا, اچھے جوتے پہننا, اچھا کھانا کھانا, اگر اللہ نے دیا ہے تو نعمت کی قدر ہے اور یہ نعمت کا شکریہ ہے, نعمت کا صحیح استعمال کر کے. دسواں جو مسئلہ ثابت ہوتا ہے کہ اللہ کا علم ساری چیزوں پر محیط ہے اور جب جس علم کو چاہتا ہے اللہ بندے کو سکھاتا ہے. اور فرمائے کہ وَمَا أُوتِيتُم مِّنَ الْعِلْمِ إِلَّا قَلِيلًا, اللہ سے یہی دعا ہے کہ اللہ ہمیں علم نافع عطا فرمائے اور عمل صالح کی توفیق بخشے اور ہر قسم کے کبر, غرور اور ریاکاری, دکھاوے اور مذموم خصلت سے ہماری حفاظت فرمائے اور شکر نعمت کی توفیق بخشے. آمین. وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. دین کی بات عام کرنے میں آئی پلس ٹی وی کی مدد کریں. پے ٹی ایم یا گوگل پے کے لیے ہمارے نمبرز پر ٹرانسفر کریں. ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں.